बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दरवेश टीवी के मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अल्लाह के नबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल में मबूस होने वाले आखिरी नबी थे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ये मौज़ा अता फरमाया था कि आप मुर्दा यानी मरे हुए लोगों को ज़िंदा कर दिया करते थे, और ये ऐसा मौज़ा है जो और किसी नबी को अता नहीं हुआ। और इस मौज़े से इतना फ़ायदा होता था कि जो लोग मर गए हैं वो ज़िंदा होकर मुख्तलिफ कीमती नसीहतें किया करते थे, जो बहुत सबक आमोज़ और असर अंगेज़ होती थी। एक मरतबा का वाक़या है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों ने उनसे कहा कि हम आप पर तब ईमान लाएंगे जब आप हमें कोई निशानी दिखाएं। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या निशानी देखना चाहते हो? वो हवारी कहने लगे कि आप कोई मुर्दा ज़िंदा करके दिखाएं। अब अल्लामा बगवी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने 4 लोगों को अल्लाह के हुक्म से ज़िंदा किया। एक आज़र को, और दूसरा शख्स एक बुढ़िया का बेटा था। वो अपने जनाजा से उठ खड़ा हुआ और वो भी काफ़ी अरसा जिंदा रहा और उसकी औलाद भी हुई। तीसरी बिनते आशिर थी, वो जिंदा होने के बाद अपनी औलाद से नफ़ा याब हुई। और चौथा साम बिन नो अलैहिस्सलाम। और साम बिन नो के मुतल्लिक तो आता है कि जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने मर्दों को ज़िंदा किया तो तनकीद करने वाले कहने लगे कि ये तो आपने उनको ज़िंदा करके दिखाया जो ज़माने हाल ही में मरे थे, मुमकिन है उनको सख्ता तारी हो गया हो, लिहाजा आप किसी ऐसे शख्स को ज़िंदा करो जिसकी मौत को काफ़ी अरसा गुजर चुका हो। लिहाजा अब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने साम बिन नूह को ज़िंदा किया। साम बिन नूह की मौत को 4000 साल से ज़्यादा हो चुके थे। नाजरीन, जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम साम बिन नूह की कब्र पर तशरीफ़ ले गए और अल्लाह का इस्म आज़म लेकर साहिब कब्र को पुकारा तो साम बिन नूह कब्र से निकल आया। क़यामत बर्पा होने की वजह से उसका आधा सर सफ़ेद हो चुका था। उस ज़माने में लोगों के बाल सफ़ेद नहीं होते थे। साम ने ज़िंदा होकर कहा कि क्या क़यामत बर्पा हो गई है? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नहीं, मैंने तो अल्लाह का इस्म आज़म लेकर तुझे पुकारा था। फिर आपने फरमाया, अब मर जाओ। साम ने कहा, इस शर्त पर मरने को तैयार हूँ कि अल्लाह मौत की तलखी से महफूज रखे। तब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की और हक़ ताला शानहू ने दुआ कबूल फरमाई। इस मौज़े के बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि लोगो, अब तो ईमान ले आओ। तो उनमें से बाज़े ईमान लाए और बाज़ ने फिर भी तकज़ीब की और कहने लगे, ये तो जादू है। ये रिवायत भी मिलती है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मैयत या कब्र पर या मैयत की खोपड़ी पर अपनी लाठी मारकर उसको ज़िंदा करते। वो जिस इंसान को ज़िंदा करते वो बातें करता और काफ़ी अरसा ज़िंदा रहता। नाजरीन, खुद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जब अपनी मौत को याद करते तो उन पर ख़ास कैफियत तारी हो जाती। बावजूद इसके कि उनकी रूह को अल्लाह का लक़्ब हासिल था, फिर भी उनके दिल में इतना खौफ पैदा हो जाता था कि उनको शदीद किस्म का पसीना आ जाता था। एक दिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अपने हवारियों के साथ एक कब्रिस्तान में कब्र पर खड़े थे। इसी मौका पर आपके हवारियों ने कब्र की तारीकी, उसकी तंगी और उसकी वहशत का जिक्र किया। तो ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम क्या अपनी माओं के पेटों में इससे भी ज़्यादा तारीकी मुकाम पर न थे? याद रखो, जब अल्लाह ताला फ़राग करना चाहता है तो फ़राग कर देता है। रिवायत में यह भी आता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मुर्दों से सवाल जवाब भी करते थे। बल्कि एक मरतबा का वाक़या है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम किसी जगह तशरीफ़ ले जा रहे थे। आपका मिजाज बहुत ही नर्म और दिलकश हुआ करता था। इसी वजह से एक अहमक और बेवकूफ़ शख्स भी आपके साथ चल पड़ा। आपने उसको मना न किया बल्कि साथ चलते रहे। काफ़ी देर चलने के बाद एक घड़ा आया जहाँ से गुजरते हुए उस अहमक ने देखा कि अंदर एक ढांचा पड़ा हुआ है। वो रुक गया और इसरार करने लगा कि हज़रत, आपके पास एक इस्म आज़म है जिसके ज़रिए से आप मुर्दे लोगों को ज़िंदा करते हैं। मेरी गुजारिश है कि वो इस्म आज़म मुझे बता दें ताकि मैं इस पर पढ़कर उसको ज़िंदा कर सकूं। मैंने उसको देखना है कि ये किस शख्स की हड्डियां हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बहुत परेशान हुए क्योंकि ये तो उनका मौज़ा था और इस्म आज़म उनको मनजानिब अल्लाह ताला अता किया गया था। ये अहमक बार बार इस्म आज़म पूछ रहा था। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उसको टालने की कोशिश की और समझाया कि भाई, वो इस्म आज़म तुम नहीं पढ़ सकते। वो तो अल्लाह का हुक्म और वही होती है जो अल्लाह अपनी मर्ज़ी से जिस पर चाहे नाजिल करता है। वो अहमक था और बेवकूफ़ भी। इसरार करने लगा कि ए ईसा, अभी इस मुर्दे को ज़िंदा करो। तो अपने मौज़िज़ ज़ाहिर करने में बुखल से काम ले रहे हो। नाउज़ बिल्लाह। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इस लहजे से बहुत परेशान थे। वो मुसलसल इसरार कर रहा था कि आप मुझे इस्म आज़म सिखा दें या फिर इसको खुद ही इस्म आज़म पढ़कर फूंक दें ताकि इस मुर्दा जिस्म और ढांचे में रूह पड़ जाए। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम शदीद तज़ब्ज़ुब का शिकार हो गए
اور اللہ تعالیٰ سے دل ہی دل میں دعا مانگنے لگے کہ یا اللہ، اس احمق کے پیچھے پڑ جانے کی کیا وجہ ہوگی، اور اس میں کون سی حکمت اور کون سا راز پوشیدہ ہوگا۔ ابھی یہی سوچ رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے وحی بھیجی کہ یہ احمق ہے اور اس کو حماقت کی تلاش تھی، اور اسی طرح بدنصیبی بدنصیب شخص کے ساتھ ہوتی ہے، کانٹوں کا اگنا ان کا بویا جانے پر منحصر ہوتا ہے۔ اسی دوران اس احمق نے دوبارہ آپ کو مخاطب کیا، اے روح اللہ، اس مردے کو زندہ کر دیجئے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو پہلے ہی اس سے بہت پریشان تھے، انہوں نے مردہ کو زندہ کر دیا اور اس پر وہ کلام پڑھ دیا جو آپ کو عطا کیا گیا تھا۔ بس پھر کیا تھا دوستو، وہ تو ایک بہت بڑا شیر بن کر زندہ ہو گیا اور اس نے ہوش میں آتے ہی بے وقوف احمق پر حملہ کر دیا۔ ایسا خوفناک اور زوردار حملہ کیا کہ اس کی کھوپڑی کو 2 حصوں میں کھول کر رکھ دیا۔ اس میں سے مغز ایسے دور جا گرا جیسے کبھی ان کھوپڑیوں میں کچھ تھا ہی نہیں۔ اس کے پورے جسم کو نیست و نابود کر دیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو یہ سب منظر دیکھ رہے تھے، پوچھنے لگے کہ اے شیر، تم نے ایسا کیوں کیا؟ تمہاری اس کے ساتھ کیا دشمنی تھی؟ شیر کہنے لگا کہ حضرت، اس نے آپ کی شان میں گستاخی کی جو مجھ سے برداشت نہیں ہوئی، اور میں نے ہوش میں آتے ہی اس نالائق احمق کو چیر پھاڑ کر رکھ دیا۔ مگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دیکھ رہے تھے کہ شیر نے ایک لقمہ بھی نہ کھایا اور خون کا ایک قطرہ بھی نہ چکھا۔ وہ بڑے حیران ہوئے اور پوچھا، آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ کیونکہ شیر تو گوشت کھا جاتا ہے اور خاص طور پر اپنے شکار کو بڑے مزے لے لے کر کھاتا ہے، پھر کیا وجہ ہے کہ تم نے اس کو منہ تک نہ لگایا؟ شیر کہنے لگا، حضرت، میرا رزق اس دنیا میں ختم ہو چکا ہے، اس لیے میں مر گیا تھا۔ اگر ایک ذرہ بھی میرے رزق کا موجود ہوتا اس دنیا میں تو میں زیر زمین نہ ہوتا بلکہ اس زمین کے اوپر ہوتا۔ بہر صورت یہ کہہ کر وہ چلا گیا۔ تو ناظرین، اس واقعہ میں بڑی حکمتیں ہیں، کیونکہ وہ شیر جو اس دنیا سے جا چکا تھا، جب چند لمحے کے لیے واپس آیا تو کتنی قیمتی نصیحتیں کر گیا۔ بلکہ ناظرین، ایک اور بادشاہ کا واقعہ ہے جو اس سے بھی زیادہ دلچسپ اور سبق آموز ہے۔ علامہ ابن جوزی روایت کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے ساتھیوں کے ہمراہ کسی جگہ تشریف لے جا رہے تھے کہ راستے میں ایک عجیب و غریب کھوپڑی پڑی ہوئی نظر آئی جو عام لوگوں سے زیادہ بڑی اور خوفناک تھی۔ ایسے محسوس ہوتا تھا کہ یہ کسی ایسے شخص کی ہے جو بڑا بہادر اور ذی وقار اور ذی وجاہت تھا۔ مگر اس کھوپڑی کو راستے میں بے یار و مددگار اور لاوارث پڑا دیکھ کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہاں پر رک گئے۔ یہ اللہ کے نیک لوگ بندے تھے جو عبرت حاصل کیا کرتے تھے، ایسے مواقع پر موت کو یاد کرتے اور اس دنیا کی حقیقت سے باخبر ہوتے تھے۔ ان کے ذہنوں میں یہ بات تازہ ہو جاتی کہ ہم سب نے اس دنیا سے ایک دن ضرور چلے جانا ہے۔ بہر صورت حضرت عیسیٰ علیہ السلام ابھی وہیں تشریف فرما تھے کہ ساتھی کہنے لگے کہ حضرت، کیا ہی اچھا ہوتا کہ آپ اس کو زندہ کریں اور ہم دیکھیں کہ اتنی عظیم الشان اور ذی وجاہت کھوپڑی کس شخص کی تھی اور اس کے ساتھ کیا احوال ہوئے تھے۔ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اس کھوپڑی کو زندہ کر دیا جائے تاکہ ہمیں معلوم ہو سکے کہ اس شخص نے کیسی زندگی گزاری تھی۔ لہٰذا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا شروع کر دی کہ اے خدا، تو اپنی قوت سے اس کھوپڑی کو گویائی عطا فرما تاکہ ہم اس کے احوال کو جان سکیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام روح اللہ کی دعا کو قبول فرما لیا اور کھوپڑی بولنے لگی کہ اے روح اللہ، مجھے اللہ تعالیٰ نے پابند کر دیا ہے کہ میں آپ کی باتوں کا جواب دوں۔ آپ جو بھی پوچھنا چاہتے ہیں مجھ سے پوچھ لیجئے۔ آپ نے پوچھا، سب سے پہلے یہ بتا کہ تو دنیا کی کون سی شخصیت ہے؟ اس کھوپڑی نے جواب دیا کہ میں اس دنیا میں بہت بڑا بادشاہ تھا۔ آپ نے پوچھا، کتنا عرصہ اس دنیا میں زندہ رہا؟ وہ کہنے لگا کہ میں 1000 سال تک زندہ رہا اور میری 1000 اولاد تھی۔ آپ نے پوچھا، تیری حکومت کیسی تھی؟ اس نے جواب دیا کہ میں ایک مغرور بادشاہ تھا، لالچی بھی تھا، مجھے پوری دنیا فتح کرنے کا شوق تھا، میں اپنے مقصد میں کامیاب بھی رہا، میں نے ہزاروں شہر فتح کر لیے تھے، ہزاروں لشکروں کو شکست دی، ہزاروں بادشاہوں کو چنے چبوا دیے، مگر بالآخر موت آ گئی۔ میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا جو میں اس دنیا سے لے جاتا، سب فتوحات، لشکر اور چیزیں اس دنیا میں رہ گئی۔ میری 1000 برس کی زندگی کسی کام نہ آئی۔ میں نے جان لیا کہ زہد و تقویٰ سے بڑھ کر کوئی دولت نہیں ہوتی اور لالچ میں بڑی ہلاکت ہے، یہ انسان کو اندھا کر دیتی ہے۔ یہ دیکھ لیا کہ اللہ کی تقدیر پر راضی رہنے میں سب سے بڑی عزت ہے کہ وہ جس حال میں رکھتا ہے وہی حال سب سے اچھا ہوتا ہے۔ میں نے دنیا فتح کرنے میں اپنی عمر لگا دی اور اللہ تعالیٰ مجھے کامیابیاں دیتے رہے، اور اپنی کامیابی کی لالچ میں اس دنیا کا مقصد ہی بھول گیا تھا۔ یہی کہنا تھا کہ وہ کھوپڑی خاموش ہو گئی۔ آپ کے ساتھ موجود لوگ بھی فکر میں ڈوب گئے کہ یہ دنیا عارضی ہے،
اتنے بڑے بڑے بادشاہ جنہوں نے پوری دنیا کو فتح کر لیا تھا، وہ آج اس طرح بے بسی کے عالم میں راستوں میں پڑے ہوئے ہیں۔ ان کی کھوپڑیاں ماضی کے قصے بیان کر رہی ہیں۔ آج ہم اس طرح اپنی چھوٹی چھوٹی چیزوں پر اتراتے ہیں۔ سوچئے کہ 1000 سال جینے والے شخص نے کیا کچھ جمع کیا ہوگا اور کیا کچھ دیکھا ہوگا، مگر بالآخر موت ہے۔ اس لیے دوستو کہتے ہیں کہ عقل مند وہ شخص ہے جو موت سے پہلے موت کی تیاری کر لے اور اس کے لیے نیک اعمال کرے۔ نیک اعمال کے علاوہ کچھ بھی کام نہ آئے گا، اور اللہ تعالیٰ کی رحمت بھی نیک لوگوں کی طرف متوجہ ہوتی ہے۔ ہم سب مل کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل کر لے اور ہمیں مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔